बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह जी और आप देख रहे हैं मरकज़ टीवी न्यूज़ चैनल। आज का जो हमारा मौजू है वो ये है कि 26वीं तरमीम तो हो गई, यानी जो होना था वो हो गया। अब इसके बाद के जो हालात हैं वो क्या बनने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो जो तहरीक इंसाफ के हमारे दोस्त हैं, मैं एक और वीडियो में भी कह चुका हूँ कि सांप गुजर गया है तो अब वो लकीर पीटने से जो है वो कोई फ़ायदा नहीं है। उसकी वजह ये है कि एक तरमीम जब हो जाती है ना, मकसद मैं एक और आपको मिसाल देता हूँ इससे पहले कि सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया, उसके बाद रिव्यू पिटीशन भी दायर होगी, वो भी उस पर भी एक फैसला आ गया, तो उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो ज़मीनी हद तक है उसके बाद कोई अपील नहीं है, फिर रोज़े महशर जो है क़यामत के वाले दिन ही है। तो इसी तरह अगर एक अमेंडमेंट आ जाती है जो पार्लियामेंट से आती है तो उसे एक ही तरीका है कि उसको आईनी जो तरीका है वो ये है कि उसको नई अगर कोई अमेंडमेंट आती है तो वो उसको अनडू कर दे। अदरवाइज एक गैर आईनी तरीका भी पाकिस्तान में आया कि वो सुप्रीम कोर्ट के जरिए अनडू करा दिया जाए। ये दो तरीके हैं, ये गैर आईनी है जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अनडू कराया जाता है, या जो आईनी है वो ये है कि नेक्स्ट पार्लियामेंट ये अमेंडमेंट करे जो पहली वाली अमेंडमेंट को अनडू कर दे। ठीक है जी, तो ये एक तरीका था। अगर तहरीक इंसाफ को इस आईनी तरमीम से, ज़ाहिर है सब कुछ मसौदे वगैरह कुछ दिनों पहले थे, सबके हाथों में आ गए थे, सबको अंदाजा भी था कि क्या होने जा रहा है। और जो मेन एक जो मरकज़ी जो इसका बुनियादी नुकता था, महवर मरकज़ था इस आईनी तरमीम का, वो तो सबको पता था कि आईनी अदालत बनेगी या आईनी बेंच बनेंगे। ठीक है जी, और मोस्ट सीनियर मोस्ट जो 3 रुकनी जो जजेस थे उनमें से एक चीफ जस्टिस लिया जाएगा, इसका भी अंदाज़ा सबको हो गया था। तो अगर तहरीक इंसाफ को इस हवाले से कुछ करना था तो ये तरमीम से पहले जो थी ना वो बिल्कुल किया जा सकता था इसे। अच्छा, अब अगर चैलेंज होता है, फ़र्ज़ करें तो इसे सेशन कोर्ट में तो चैलेंज नहीं किया जाएगा, जाहिर है कि इसे हाई कोर्ट्स के अंदर चैलेंज किया जाएगा या फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज किया जाएगा। अच्छा, हाई कोर्ट्स के अंदर चैलेंज किया जाए या सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज किया जाए तो इसे सुनेगा कौन? बिल्कुल, क्योंकि ये आईनी क्वेश्चन है, इसे सुनेगा आईनी बेंच। अब आप ये कह रहे हैं कि हुकूमत के अंदर जितने भी लोग बैठे हुए हैं वो इंतहाई अहमक हैं, इंतहाई बेवकूफ़ हैं, इंतहाई डबर हैं, लेकिन भाईजान इतने अहमक नहीं हैं कि वो उन आईनी बेंचेस के अंदर उन जजेस को अपॉइंट कर दें जिनके बारे में ये शायबा भी होगा कि ये हम ख्याल जजेस हैं तहरीक इंसाफ के। तो जब हम ख्याल जजेस उन आईनी बेंचेस में नहीं बैठेंगे ना, तो फिर सबसे पहले क्वेश्चन वही होगा कि आइन के आर्टिकल 239 ज़ेली 5 और 6 के तहत कि भाईजान आप किसके तहत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के बेंचेस को कह रहे हैं कि ये जो अमेंडमेंट है इसे अनडू कर दें। हाँ, अगर कोई इससे कोई बुनियादी हक हुआ है किसी का गसब तो वो ज़ाहिर है उस हवाले से अदालत गौर कर सकती है। अदरवाइज आप किस तरीके से कह सकते हैं? तो ये एक तो ये है कि जो आईनी बेंचेस हैं वहाँ से अगर तहरीक इंसाफ कहती है ना कि उसके हक में फैसला आ जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि ये चीज़ पॉसिबल होगी। क्यों कि अच्छा, एक तहरीक इंसाफ को जो है ना एक शुरू दिन से एक समझ लें कि आदत सी या उसकी नेचर सी बन गई है, क्योंकि सहूलतकार हर जगह बैठे हुए थे। इधर जनाब यहाँ तक हुआ है कि शायद ये परवेज़ इलाही के वज़ीर आला बनने के इसमें था या कुछ था कि अभी ये इन्होंने पटिशन लिखकर दायर भी नहीं की थी कि सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री के अंदर रजिस्ट्रार पहले से वो बैठे हुए थे कि लाएँ जी, उनका ये नहीं, उनका चले कोई बात नहीं, हम तैयार बैठे हम लाएँ। तो ये एक नेचर बन चुकी है, सहूलतकार क्योंकि हर जगह मौजूद थे तो इधर रिट की, इधर जनाबे वाला उनके हक़ में फैसला आ गया, ज़्यादा से ज़्यादा दूसरी सुबह को पड़ गया। तो ये सारी की सारी, लेकिन वो क्या कहते हैं कि पैन होना वो अदालत नहीं रही, ठीक है, तो ना हो अदालत रही ने, ना हो जज रहे हैं। तो ये अब थोड़ा सा तहरीक इंसाफ को जो है ये माइंड सेट थोड़ा सा तब्दील करना पड़ेगा। अदरवाइज जो है आप मकसद ये है कि किस किस चीफ जस्टिस की जो है ना मुखालफत करेंगे, किस किस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो है वो मुखालफत करेंगे। तो एक तो ये चीज़ जो है ना कि आप इसे अनडू करवा लेंगे और आप पिटीशन दायर करेंगे और फौरी तौर के ऊपर जो है वो फैसला जो है आपके हक में आ जाएगा, ये चीज़ नहीं होगी। अच्छा, एक चीज़ और आपको क्या कहते हैं कि इन्होंने कहा जनाब बार जो है ना वकील वकला तहरीक चलेगी। अब इन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि वकला और तहरीक इंसाफ के वकीलों के अंदर थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर लें आप कि भजन बार जितनी भी हैं उनके अंदर सब वकील जो है ना वकील शामिल है। यही वजह कि यहिया खान अफरीदी का जैसे ही नॉमिनेट होते हैं वो चीफ जस्टिस एक आध बार के अलावा बाकी तमाम जो मुल्की बार्स हैं उन्होंने उन्हें मुबारकबाद दिया, और ना सिर्फ मुबारकबाद दी है बल्कि खैर मकदम भी किया। और उसकी वजह यह है कि यहिया खान अफरीदी का जो कैरियर है वो गैर मुतनाज़ा है, गैर सियासी
ایسی ہے اس کے اندر کسی طور بھی آپ کوئی دھبا جو ہے وہ تلاش نہیں کر سکتے. یہی وجہ ہے کہ پھر تحریک انصاف کو کہنا پڑا. یعنی یہاں قاضی فائز صاحب کے خلاف تو یہ مختلف نازیبہ الفاظ بھی یہ کہتے رہے ہیں، لیکن جب مختلف بعض ایسوسیشنز نے ان کی وہ مبارکباد دی اور خیر مقدم کیا، ویلکم کیا ان کی نامینیشن کو، تو پھر تحریک انصاف کو بھی کہنا پڑا کہ نہیں، ہم ان کی نامینیشن کے اوپر تو میں اعتراض نہیں ہے، ہمیں تو 26ویں ترمیم اور جو طریقہ کار ہے اس کے اوپر اعتراض ہے. بھائی جان آپ طریقہ کار کے اوپر اعتراض کریں یا 26ویں ترمیم کے اوپر، اس طریقہ کار کے تحت بنے تو جو ہے چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی ہیں. ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ تو نہیں جو ہے آپ کہہ رہے ہیں. تو یہ ایک چیز ہے بار ایسوسیشن نے بھی جو کر دیا. اچھا اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب برادر ججز نے بھی مبارکباد دے دی. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ جسٹس منصور علی شاہ کو تھوڑا سا بڑا دل کرنا چاہیے تھا. وہ قاضی فائز صاحب کا جو جانے کا وہ جو ریفرنس ہوتا ہے، جو پوری تقریب ہوتی ہے، اس کے اندر بھی شامل ہونا چاہیے تھا. اس لیے کہ قاضی فائز صاحب سے آپ کا ٹھیک ہے اختلاف ہوگا، لیکن اختلافات کو گریس کے تحت جو ہے نا وہ نبھایا جاتا ہے. تو وہ خیر حج کرنے جو ہے، عمرہ کرنے جو ہے وہ چلے ملک سے باہر چلے گئے ہیں، تو وہ نہ اس تقریب کے اندر شامل ہوں گے جو قاضی فائز صاحب کو الوداعی جو ریفرنس دیا جاتا ہے، اور نہ حلف برداری کی تقریب جو ہے وہ یحییٰ خان آفریدی صاحب کی جو صدر کے اندر ہوگی اس کے اندر شامل ہوں گے. حالانکہ انہیں بڑا دل کر کے جو ہے نا یہ اس کے اندر شامل ہونا چاہیے، ان تقریبات کے اندر شامل ہونا چاہیے تھا. تو افتخار چودھری صاحب کی جو حق میں تحریک چلی تھی اس کے اندر ایک تو یہ تھا کہ پورے ملک کی جو بعض ایسوسیشن تھی، پورے ملک کے جو وکیل تھے وہ وکلا برادری متحد تھی، اور سیاسی جماعتیں جو تھیں وہ بھی متحد تھی. ان کے سارے جو ورکرز تھے وہ بھی اس مہم کے ساتھ وکیلوں کے ساتھ تھے. اور اچھا اس کے بعد سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عدلیہ بھی جو تھی وہ متحد تھی، وہ بھی ان کے ساتھ تھی. تیسری بات یہ تھی کہ افتخار چودھری کی جو اپوائنٹمنٹ تھی افتخار چودھری کا جو معاملہ تھا وہ یہ تھا کہ جنرل مشرف نے انہیں ہٹایا تھا، تو وہ جو جنرل مشرف کا حکم تھا وہ انڈو کر کے انہیں دوبارہ اسی طریقے سے بحال کرنا تھا. اب پرابلم کیا ہے؟ اب یہ ہے کہ انہیں نامینیٹ کر دیا گیا ہے، انہوں نے اپنا حلف اٹھانا ہے، اور جس چیز کے خلاف آپ جدوجہد کر رہے ہیں وہ ہے 26ویں ترمیم. تو جنرل مشرف کا آرڈر جو ہے اسے انڈو کر دیا کس نے؟ سپریم کورٹ کے ایک حکم نے. ٹھیک ہے جی. سپریم کورٹ کا ایک حکم جو ہے وہ جنرل مشرف کے فیصلے کو تو انڈو کر سکتا ہے، لیکن 26ویں آئینی ترمیم یا کوئی بھی آئینی ترمیم جو پارلیمنٹ سے ہوتی ہے، 2/3 اکثریت سے ہوتی ہے، اسے انڈو نہیں کر سکتا تا وقت کہ وہ ان کی مثلا غیر آئینی طور کے اوپر وہ اقدام ہوگا. اچھا اسے انڈو نہیں کر سکتا، اس کے لیے ایک اور ترمیم کرنی پڑے گی جو پہلی والی ترمیم کو انڈو کرے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ایک تو یہ چیز ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. اب آپ کہیں کہ جی ملک کو جام کر دیں گے، بیکار ہے، کرتے رہیں جام، جتنا مرضی جام ہو جائے. جام اس حد تک ہوگا. یہاں میں آپ کو ایک اور بڑا اہم نقطہ بتاؤں کہ جس طرح بنگلہ دیش میں تحریک چلی، اس حد تک اگر ملک جام ہوتا ہے تو پھر آرمی چیف جو ہے نا وہ آ کے کہتا ہے پرائم منسٹر سے، پھر ترمیم انڈو نہیں ہوتی، پھر پورا نظام ہی جو ہے وہ انڈو ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کہ پہنا اب میرے بس سے باہر ہو گیا، اب آپ ملک چھوڑیں اور جائیں، اتنا ٹائم ہے آپ کے پاس، ادروائز میں آپ کو جو ہے نا اریسٹ کروں گا. تو وہ ماحول پاکستان کے اندر جو ہے وہ ہے نہیں کہ جناب اس طریقے سے جو ہے عوام نکلے اور یہ کرے وہ کرے. یہ ساری کوششیں تحریک انصاف جو ہے وہ کر کے دیکھ چکی ہے. لہٰذا عرض یہی کرنا ہے کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ جس طریقے سے جو ہے وہ ماشاءاللہ آگے جا رہی ہے کہ موجودہ ظاہر ہے کہ حکومت کا، آرمی چیف کا کہیں بالکل ان کا بھی اس کے اندر بڑا کردار ہے، لیکن موجودہ حکومت کا بھی اس کے اندر آپ کو کردار ماننا پڑے گا کہ جس طرح اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ 89,000 جو کا ہدف عبور کر چکی ہے. سعودی عرب کا جو وقت آیا ہے، چائنا کا وزیر اعظم آئے، سرمایہ کاری کے جو معاہدے ہو رہے ہیں، تو آپ کا کیا مطلب ہے کہ اتنا سب کچھ کرنے کے بعد جو ہے شہباز شریف صاحب جو ہے ڈیالہ جیل جائیں گے اور وہ خان صاحب کے پاس بیٹھ کے تھوڑی سی ان کی چمپی کریں گے اور خان صاحب کو کیا بات کہیں گے؟ خان صاحب تہاڈی مہربانی، آپ کی دعاؤں سے ہم اتنی اکانومی کو اوپر لے جانے میں کامیاب ہو گئے. بشک تو جو ہے نا وہ ڈیفالٹ کا کہا تھا، لیکن دعائیں آپ کی اندر سے ہمارے ساتھ تھی، ہم اکانومی کو لے کے جانے کے قابل ہو گئے. اصل بجلی بھی اتنی زیادہ پین مہنگی کر دیتی ہے کہ قسم سے آگے جو ہے نا 15-20 روپے یونٹ بے شک کم کر کے اپنی گڈ ول بنائیں. ہم نے آپ کے لیے کام کر دیا ہے، اب ہم جا رہے ہیں، آپ آ جائیں. ایسا نہیں ہوتا. انہوں نے اگر یہ کام کیا ہے تو اب ظاہر ہے کہ وہ ان کی خواہش بھی ہوگی کہ اس تمام جو اکانومی جو بوم کر رہی ہے اس کے ثمرات جو ہیں 1.5-2 سال تک انشاءاللہ عوام تک پہنچیں گے.
تو وہ جو عوام تک ثمرات پہنچنے ہیں اور عوام کا جو مائنڈ سیٹ چینج ہونا ہے اس کے ثمرات بھی موجودہ گورنمنٹ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ نیکسٹ جو 28 کا الیکشن ہونا ہے اس کے اندر سمیٹنا چاہے گی. تو یہ اس طریقے سے نہیں ہوتا. لہٰذا حزب اختلاف جو ہے وہ بھی ایشوز کی سیاست کرے, ریاست کے خلاف جو ہے وہ سیاست نہ کرے, اور آنے والا جو وقت ہے اس کے لیے 2028 کے لیے اپنے الیکشن کی تیاری کرے. خیبر پختونخوا میں اس کی حکومت ہے, دوسرے صوبوں کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ خیبر پختونخوا میں اس سے زیادہ کر کے دکھائے, تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ صرف تحریک انصاف دوسروں پہ تنقید نہیں کرتی بلکہ کام بھی کرتی ہے. تو یہی چیز جو ہے نیکسٹ الیکشن میں اس کے کام آئے گی, ورنہ اگر اسی طرح وہ اپنی توانائیاں ضائع کرتی رہی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگے تو لائک کر دیں, دوستوں تک شیئر کر دیں, اور ہمارے مرگا چینل کو سبسکرائب کر دیں. بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نہیں آنے والی ویڈیوز جو ہیں بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.